السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے عشق۔ گاؤں سے آئے انہیں 5 دن ہو گئے تھے کہ عارشی کا دل پڑھائی سے چاٹ ہو گیا۔ وہ یونیورسٹی صرف نوید کو دیکھنے جاتی تھی۔ نوید نے خود بھی پڑھائی چھوڑ دی تھی، اب وہ شاذ و نادر ہی یونیورسٹی میں نظر آتا تھا۔ عارشی نے کچھ ہی دنوں بعد یونیورسٹی ترک کر دیا۔ وہ سارا دن کمرے میں گھس کر خدا سے التجائیں اور دعائیں کرتی رہتی۔ اس کے کمرے میں ضرورت کی اشیاء، جائے نماز اور تسبیح ضرور موجود رہتی تھی۔ عارشی نے ٹی وی، وی سی آر ٹیپ کمرے سے نکال باہر کی اور کمرہ بالکل سادگی کے ساتھ سجایا۔ اس نے ایک الگ دنیا بسا لی تھی جس کا مقصد صرف اور صرف نوید کو حاصل کرنا تھا۔ اس کی سچی محبت اور محنت رنگ لائی اور اوپر والے کو اس کی عبادت اور اس قبیل اور اس سے عشق پسند آیا اور اسے تاکیدی خواب نظر آنے لگے جس میں اسے باقاعدہ سبق پڑھایا جانے لگا۔ وہ سوتے میں جو سبق پڑھتی، صبح اٹھ کر قرآن پاک سے بامعنی یاد کر لیتی۔ اس طرح کرتے کرتے اس نے پورا قرآن پاک حفظ کر لیا۔ اسے اس دنیا کی کوئی خبر نہ تھی۔ اگر کوئی خبر تھی تو وہ تھی بس نوید کی، کہ نوید کیسا ہے، کہاں ہے اور کیا کرتا ہے۔ اسے نوید کی پریشانی کا علم ہو چکا تھا اور وہ اسی پریشانی کو دور کرنے کا سدباب کر رہی تھی۔ عارشی کو اس مقصد سے باز رکھنے کے لیے کئی اندیکھی طاقتوں نے اسے روکنے کی کوشش کی۔ عارشی ایک مضبوط چٹان بن چکی تھی۔ اس کے سینے میں قرآن منور تھا جس کی روشنی کے آگے کوئی بھی ظاہری اور غیبی طاقت ٹک نہیں سکتی۔ اور دوسری طرف بڑی وجہ مائع بختوں کی دعائیں تھیں جس کے طفیل وہ ہمیشہ ثابت قدم رہی۔ عارشی کی یہ حالت دیکھ کر واقعی عشق کی سچائی کا یقین ہو جاتا ہے۔ وہ عارشی جس نے دنیا چھوڑ دی، پڑھائی چھوڑ دی، اپنوں کو چھوڑ دیا اور بس اپنے رب سے لو لگائی اور اپنی ہی خواہش کو پورا کرنے کے لیے دعا کرنے لگی۔ عارشی جان چکی تھی کہ اس کا مقابلہ کسی انسان سے نہیں ہے۔ آج عارشی کو ترک دنیا کیے ہوئے 6 مہینے بیت چکے تھے۔ اس کا کھانا اس کے کمرے میں پہنچا دیا جاتا تھا۔ عارشی کا سبق ختم ہو چکا تھا اور اسے نظر آنے والے خواب بھی اب بند ہو چکے تھے۔ آخری خواب میں اس نے مائع بختوں کو دیکھا جو مسکرا کر اسے شفقت سے دیکھ رہی تھی اور کہہ رہی تھی، شکر الحمدللہ، تم نے سارا سبق مکمل کر لیا ہے۔ تم اب اس قابل ہو کہ اس سے لڑ سکو۔ جاؤ، ڈرنا مت، خدا تمہارے ساتھ ہے اور میری دعائیں بھی۔ عارشی کا دل آج اتنے عرصے بعد پھر نوید سے ملنے کے لیے بے تاب ہونے لگا۔ وہ اپنے کمرے سے نکلی اور اپنی ماں کے کمرے کی طرف بڑھنے لگی۔ امی، آج میرا کہیں جانے کو دل چاہ رہا ہے، کیوں نہ آنٹی لوگوں کے گھر چلیں؟ کیوں نہیں بیٹا، ضرور۔ اور میں تو دل سے چاہتی تھی کہ تم اس کوٹھڑی سے کب باہر نکلو گی، اس کی مما نے اس کے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اچھا، میں تیار ہو جاؤں؟ اور عارشی اپنے کمرے میں آ کر تیار ہونے لگی۔ ٹھیک شام 6 بجے وہ لوگ نوید کے گھر پہنچے۔ سب ان سے مل کر بہت خوش ہوئے، لیکن عارشی کی نظریں جسے تلاش کر رہی تھی وہ اسے وہاں ابھی نظر نہیں آیا تھا۔ آنٹی، وہ نوید کہاں ہے؟ عارشی نے دانستہ پوچھا۔ بیٹا، وہ اپنے کمرے میں سارا دن وہیں قید رہتا ہے، ہم تو بہت پریشان ہیں اس کی وجہ سے، جا کر اسے بلا لاؤ، آنٹی نے کہا۔ جی اچھا۔ اور عارشی اٹھ کھڑی ہوئی۔ نوید کے کمرے کی لائٹ آف تھی۔ عارشی نے دروازے پر ہاتھ رکھا ہی تھا، اس کے کان میں بختوں کی آواز آئی۔ ہیلو نوید، عارشی نے اسے مخاطب کیا۔ جواب میں نوید نے سر اٹھا کے اس کی طرف دیکھا۔ اف خدایا! نوید کا چہرہ اس قدر خوفناک ہو گیا تھا کہ عارشی کانپ کر رہ گئی۔ اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں اور وہ عارشی کو قہر برساتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تو کیوں آئی ہے یہاں؟ جا دفع ہو جاؤ ورنہ بھسم کر دوں گی تجھے۔ نوید کی بجائے کسی عورت کی گرج دار آواز فضا میں گونجی جو بظاہر نوید کے منہ سے ہی نکل رہی تھی۔
आरशी ने खुद से झुरझुरी ली। कौन हो तुम? तेरी मौत। ये कहते हुए नवीद उठा और आरशी की तरफ लपका। इसके हाथ अजीब अंदाज में उठे और इसके चेहरे की हैबत बिगड़ चुकी थी। इसकी आंखें, नाक और मुंह से चिंगारियां निकली। इससे पहले कि वो आरशी के करीब पहुंचता, आरशी के गिर्द सब्ज रंग का एक हसार कायम हो गया, जिससे टकराते ही नवीद के मुंह से जोर से चीखें खारिज होने लगी और वो तकलीफ और अजियत से कर रहा था। आरशी की जुबान से खुद ब खुद दूसरा सबक अदा होने लगा। वो जो सबक पढ़ती गई, फिजा नवीद की चीखों से गूंजती रही। सब सबक पढ़कर इसने आखिर में नवीद पर फूंक मार दी तो नवीद को एक झटका लगा। वो साकित हो गया और बेड पर गिर गया। कमरे में ट्यूबलाइट की रोशनी फैल गई। आरशी मोहब्बत भरी नजर से नवीद के वजूद पर डाली। इसकी आंखें भर आईं। इसने फौरन दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। हैरत अंगेज तौर पर नीचे सब लोग पहले की तरह एक दूसरे से बातें करने में मशगूल थे, जैसे इन्हें किसी चीज की कोई आवाज न आई हो। आरशी नीचे उतरी। अब्बू, वो जरा गाड़ी की चाबी चाहिए। इसकी आवाज पर सब चौंक गए। क्यों बेटा, खैरियत? अब्बू ने पूछा। जी अब्बू, वो खैरियत है। अब्बू, मेरी सहेली का फोन आया था, मैं अभी इससे मिल कर आती हूँ, कोई जरूरी काम है इसका। बेटा इस वक्त? कल चले जाना। नहीं अब्बू, वो अभी जरूरी है। आरशी ने जिद की। अच्छा लो, लेकिन जल्दी आना। आरशी चाबी लेकर बाहर चलेगी, जबकि वो लोग दोबारा बातें करने लगे। आरशी गाड़ी तेजी से चला रही थी, इसे फौरन वहां पहुंचना था। इस वक्त रात के 8 बज रहे थे। सर्दियों का मौसम था, इसलिए सड़कें वीरान थीं और हर तरफ गहरी खामोशी और सन्नाटे का राज था। लेकिन आरशी को जर्रा बराबर भी डर महसूस न हुआ, क्योंकि वो लगता है कलाम इलाही का जिक्र कर रही थी। इसकी पेशानी पर पसीने के कतरे नुमायां थे। इसे गांव पहुंचने की जल्दी थी। वो बार बार गाड़ी में नस्ब घड़ी पर नजर डाल रही थी। इसे फिक्र थी तो इस बात की कि कहीं इसे पहुंचने में देर न हो जाए। वो गांव 9:30 बजे पहुंची। इसने अपनी जिंदगी की तेज तरीन ड्राइविंग की थी, लेकिन खुदा की मदद से वो सही सलामत गांव पहुंच गई। अभी गांव में हर तरफ घुप अंधेरा था, हर तरफ वीरानी और खामोशी थी। तमाम लोग अपने अपने घरों में बिस्तरों में दबके हुए थे। आरशी गाड़ी से उतरी और चलती हुई माए बख्तों की मखसूस जगह पर जा पहुंची, जहां इसकी सफ़ेद चादर तो मौजूद थी, लेकिन माए बख्तों का कोई नामो निशान तक न था। आरशी वहां बैठ गई और माए बख्तों का इंतजार करने लगी। इसकी नजरें कुएं पर मरकूज थीं। चंद लम्हों बाद ही माए बख्तों एक तरफ से आती हुई दिखाई दी। आरशी उठने लगी, लेकिन माए बख्तों ने इसे बैठे रहने का इशारा किया। इसने सफ़ेद लिबास से भी तन कर रखा था, जिससे मशहूर कुन खुशबू उभर रही थी। इसके चेहरे पर हद दर्जे इत्मीनान और सुकून था, और वो एक दिल फरेब मुस्कुराहट के साथ आरशी को देख रही थी। माए बख्तों के हाथ में वही मखसूस तस्बीह थी। वो आराम से चलती हुई आई और अपनी मखसूस जगह पर बैठ गई। शाबाश बेटा, तुमने पहला इम्तिहान पास कर लिया। अब जाओ और इसे ख़त्म कर दो, उन्होंने कुएं की तरफ इशारा करते हुए कहा। आरशी कुएं के करीब जाकर जमीन पर बैठ गई। इसके और कुएं के दरमियान अब 10 कदम का फासला था, और बरकत का दरख्त अपनी जगह खड़ा लहलहा रहा था। रात के इस पहर ये मंजर इंतहाई मुनफरिद दिल फरसा था, लेकिन आरशी इश्क के नशे में डूबी हुई थी। इसे किसी चीज की परवाह नहीं थी। इसने मुंह में कुछ पड़ा और कुएं और दरख्त पर फूंक दिया। अचानक तेज हवा चलने लगी, हर तरफ मिट्टी के बगोले उठने लगे, और देखते ही देखते बरगद का दरख्त और कुआं इस गर्द के बादल की लपेट में आ गया। धुआं छटा तो एक इंतहाई खूबसूरत लड़की दरख्त के तने से टेक लगाए खड़ी आरशी को गजबनाक अंदाज से घूर रही थी। क्या चाहती है तू? क्यों तंग कर रही है मुझे? इसकी गरजदार आवाज फिजा में गूंजी, जो बिल्कुल इस आवाज जैसी थी जो आरशी ने नवीद के मुंह से सुनी थी। नवीद की जान छोड़ दे, आरशी ने इत्मीनान से कहा। क्यों छोड़ दूं इसे? तू कौन है इसकी?
سن لڑکی غور سے، سن لے، تجھے میری طاقت کا اندازہ نہیں ہے، اپنی جان عزیز ہے تو یہاں سے چلی جا ورنہ تجھے بھسم کر دوں گی۔ نوید کے لیے ایک بار تو کیا 100 بار بھسم ہونے کے لیے تیار ہوں، لیکن تجھے اسے چھوڑنا ہوگا، آرشی نے کہا۔ ہا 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 ہا، آگ اور مٹی کا کوئی مقابلہ نہیں لڑکی، جا چلی جا، جا، خواہ مخواہ جان سے جائے گی۔ مقابلہ آگ کا مٹی سے نہیں، آگ کا آگ سے ہے، آرشی نے کہا۔ تو سراپا آگ ہے، تیرا خمیر آگ ہے، جبکہ میری روح آگ ہے، میرا عشق آگ ہے، اور عشق کی آگ تیرے سارے وجود کو جلا دے گی۔ تو لے مقابلہ کر۔ اس نے دونوں ہاتھ کنویں کی طرف کیے جہاں سے کوئی تیر فضا میں بلند ہوا اور برق رفتاری سے آرشی کی طرف بڑھنے لگا۔ آرشی اس حملے کے لیے قطعاً تیار نہ تھی، وہ جھک گئی، لیکن ایک تیر اس کے ہاتھ میں پیوست ہو گیا۔ آرشی کے منہ سے زور کی چیخ نکلی، دوسری طرف وہ لڑکی کھڑی ہو کر کہکے لگا رہی تھی۔ آرشی نے زخم کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کچھ پڑھا اور اس پر پھونکا تو اس پر غیبی خنجر برسنے لگے۔ اس نے دونوں ہاتھ کو آرشی کی طرف کر کے جھٹکا دیا تو اس میں سے لال رنگ کی شعاعیں نکلیں اور آرشی کی طرف بڑھیں، لیکن آرشی ابھی تک سنبھل چکی تھی۔ اس نے جلدی سے کچھ پڑھ کر شعاؤں کی طرف دیکھ کر پھونک ماری تو ان کا رخ کنویں کی طرف ہو گیا۔ وہ شعاعیں جیسے ہی کنویں پر پڑیں وہاں راکھ کا ڈھیر بن گیا۔ اس لڑکی کی شکل ایک دم تبدیل ہونے لگی، اس کے منہ سے ایک دل خراش چیخ نکلی جو فضا کو چیرتی ہوئی خارج ہوئی۔ یہ کیا کیا تو نے؟ میری برسوں کی محنت کو یوں خاک میں ملا دیا، میں تجھے نہیں چھوڑوں گی۔ چند لمحوں میں وہاں خوبصورت لڑکی کی بجائے ایک بدصورت بڑھیا کھڑی تھی جس کی رنگت کوئلے کی جیسے کالی تھی۔ اس کے سر کے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس کے ناخن قدر لمبے اور بھدے ہو گئے تھے۔ وہ بھاگ کر آرشی کی طرف دوڑی، لیکن آرشی کے قریب پہنچتے ہی اسے بجلی کا کرنٹ سا لگا، کیونکہ آرشی کے ارد گرد سبز رنگ کا حصار قائم ہو چکا تھا۔ آرشی نے بڑھیا کو دیکھا اور کچھ پڑھ کر اس پر پھونک دیا۔ اب اس عورت کے جسم میں آگ بھڑک اٹھی تھی، وہ چیختی ہوئی ادھر ادھر بھاگ رہی تھی۔ ساتھ میں برگد کے درخت میں بڑھیا کی طرح آگ بھڑک اٹھی تھی۔ آرشی کے جسم سے کافی مقدار میں خون بہہ چکا تھا، تیر ابھی تک اس کے ہاتھ میں پیوست تھا۔ مائیں بختو وہاں فوراً پہنچتی ہے اور تیر اس کے ہاتھ سے نکالتی ہے۔ آرشی کے ابو کے موبائل کی گھنٹی بجتی ہے، انہوں نے نمبر دیکھا تو وہ سول ہسپتال کا تھا۔ انہوں نے بات شروع کی اور دوسری طرف کی بات سن کر وہ فوراً کھڑے ہو گئے، ان کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمودار ہو رہے تھے۔ انہوں نے فون بند کیا اور سب کو سول ہسپتال لے آئے۔ آرشی آپریشن تھیٹر میں تھی، جس کے جسم میں خون کی کمی کی وجہ سے 3 بوتلیں چڑھائی گئی تھیں۔ ڈاکٹر صاحب، آرشی کیسی ہے؟ مبارک ہو، آرشی بالکل ٹھیک ہے، آرشی کا آپریشن کامیاب رہا، اگر وہ وقت پر ہسپتال نہ پہنچتی تو ان کی جان بھی جا سکتی تھی۔ ڈاکٹر صاحب، اسے یہاں کون لایا؟ وہ ہمیں تقریباً 9:30 بجے ایک نامعلوم ہستی کی کال آئی، انہوں نے ہمیں اس حادثے کی خبر دی، تب ساتھ والے گاؤں جا کر انہیں لایا گیا۔ گاؤں؟ آرشی کے والد نے حیرت سے پوچھا۔ جی ہاں، گاؤں سے، آرشی کے والد سوچتے رہ گئے۔ دوسری طرف نوید سو کر اٹھا تو اسے ایسا لگا کہ وہ گہری نیند سے اٹھا ہو۔ وہ خود کو حشاش بشاش اور ہلکا پھلکا سا محسوس کر رہا تھا۔ گھر میں سب کو نہ پا کر نوید کو تشویش ہوئی۔ اس نے اپنے والد کے نمبر پر کال کی تو اسے ساری صورتحال کا علم ہو گیا۔ وہ چند لمحوں بعد ہی ہسپتال پہنچ گیا۔ آرشی کو جب ہوش آئی تو اس کی نظر سب سے پہلے اس کی امی پر پڑی۔ سب آرشی کی طرف متوجہ ہو گئے اور خدا کا شکر ادا کرنے لگے۔ آرشی بیٹا، تم گاؤں کیوں گئی تھی اور تمہارے زخمی ہونے کی اطلاع ہسپتال میں کس نے دی؟ ابو نے پوچھا۔ مائی بختوں نے، آرشی نے جواب دیا۔ پھر آرشی نے مختصر واقعہ سب کو سنایا۔ میں تمہاری سب باتوں سے اتفاق کرتی ہوں، امی نے کہا،
पर ये माए बख्तों वाली बात हलक से नीचे नहीं उतर रही, क्योंकि इनको फौत हुए आज 10वां दिन है। क्या? आरशी हैरत और गम के मिले जुले जज्बात चेहरे पर सजा कर रह जाती है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें।